अस्सलाम वालेकुम। ये ख़ास वीडियो लेकर मैं आपके लिए आया हूँ। असल में बहुत सारे मैसेजेस सवालात हमारे पास आ रहे थे, जिसमें बार बार ये कहा जा रहा था, पूछा जा रहा था, किसी का सवाल होता था कि यार मार्केट इतनी ऊपर चली गई और अब हम क्या करें, हमारे रेट नहीं आए, इस तरह की बातें। और कुछ कई सवाल ऐसे भी थे कि क्या यहाँ से बाय कर लें, मार्केट तो बहुत अच्छी लग रही है। मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात मार्केट में होते रहते हैं। तो मैंने सोचा, इत्तेफाक से एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी, जो मेरी अपनी वीडियो थी 26 सितंबर 2021 की। उस वीडियो को मैंने दोबारा सुना और फिर उसके बाद मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि वो लोग जो सवालात कर रहे हैं, काश वो इन वीडियोस का अहाता करते तो उनको बहुत सारी चीज़ें समझ में आती। यहाँ पर मसला है बिलीव इट और नॉट। सब में अहम तरीन बात जो ये है कि आप बिलीवर हैं या नॉन बिलीवर हैं, और चीज़ों पे अगर बिलीव करना चाहते हैं तो उसकी आपके पास ग्राउंड्स क्या होते हैं, आप किस तरीके से मार्केट को देखते हैं। मतलब आप सिर्फ सुनी सुनाई बातों पे चलते हैं या आप किसी ख़ास रद्द अमल से परेशान हो जाते हैं, जिस तरह के अदम इस्तेहकाम आई और बहुत सारे सियासी और माशी हालात पाकिस्तान के ख़राब रहे, पाकिस्तान के श्रीलंका बनने की बातें होती रहीं, बहुत सारी डिस्कशंस होती रहीं और लोग शदीद परेशान रहे। तो जब वो वीडियो मैं देख रहा था तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ ये शेयर की जाए। आपके सामने जो स्लाइड है, इसमें मैंने वो तमाम वीडियोस की थंबनेल दिखाई हैं। इसमें मैं जिस वीडियो की बात कर रहा हूँ 26 सितंबर 2021 की, वो है ये बाइंग पैराडाइज, स्पेसिफिकली एक वीडियो की ख़ास तौर पे। ये कोई डेली कॉल नहीं थी, ये ख़ास वीडियो बनाई गई 29 मिनट की, जो आप लोगों को ये बताने की कोशिश की गई कि यहाँ से मार्केट क्या कर सकती है। ये 2 साल पुरानी बात है। उसके बाद फिर मैंने नीचे कुछ और वीडियोस दिखाई हैं। अगर आप देखें तो 2 साल पहले की वीडियोस अगर मैं बताऊं, जिसमें स्ट्रेटजी डिफ़ाइन की गई, जिसमें ये बताया गया कि स्ट्रेसफुल सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाए, पॉलिटिकल इकोनॉमी की बात हुई, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मैं आपको समझाने की कोशिश करता रहा, अपॉर्चुनिटीज़ की बात करता रहा कि PSX में क्या अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आ रही हैं, ये तमाम चीज़ें फिर समझाता रहा मैं। फिर उसके बाद 2021 के बाद 2022 आया, 2022 के बाद फिर 2023, जब 2022 में अदम एतमाद की तहरीक आई तो उस वक्त हम अपना माल बिकवा चुके थे। फिर 2023 शुरू होने से पहले 2023 में के बारे में मैंने ये बात बताई आप लोगों के कि ये एक बाइंग का साल है। फिर मैंने आपको कहा कि जून लास्ट मंथ होगा कि आप बाइंग जून तक मुकम्मल कर लें, और वहाँ हमने आपको मई के अंदर जून पोर्टफोलियो दे दिया। ये 23 जून 26 जून की कॉलें आपके सामने हैं, जिसमें मैंने ये बताया आपको कि आप यहाँ पर अगर इस मंदी में बाइंग करेंगे तो आप बहुत लकी होंगे। अब आप इन तमाम चीज़ों को देखिए, क्या जब ये इस तरीके से आपको इन्फॉर्म किया जाता रहा तो आपने इस पर क्या अमल दरामद किया, और अगर अमल दरामद नहीं किया तो फिर हमारे पास क्या चॉइस है कि हम इस पर अफसोस करें कि हम इस रैली का फ़ायदा नहीं उठा सके, 27,000 पॉइंट का फ़ायदा नहीं उठा सके। हम फिर किस तरीके से मोरद इल्ज़ाम मार्केट को या इंडेक्स को ठहराएं कि इंडेक्स बढ़ गया, क्योंकि समय पहले 2022 में तो माल बेचने की बात की गई है, और 2021 से लेकर 2023 तक जो स्विंग्स मार्केट में आई उसको भी इस्तेमाल करने के लिए आपको तरीक़े बताए गए। अब हम चलते हैं अपनी अगली स्लाइड पर, जिसमें मैंने आपको 26 सितंबर 2021 से आज तक की मार्केट दिखाई है। अच्छा, उस वीडियो में मैंने और क्या बातें बताई? मैंने रियल एस्टेट इन्वेस्टर्स को थ्रेट किया कि देखो यार, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट जो है इस वक्त सैचुरेशन में चली गई है और अब इसमें किसी वक्त भी बबल बस्ट हो सकता है। ये बात उस वीडियो में उनको भी फोकस किया गया कि आप लोग आएँ और मार्केट के बारे में सोचें और इन्वेस्ट करें। फिर मैंने यकीन दिलाने की कोशिश की कि मार्केट में कोई क्रैश सिचुएशन नहीं है, जो क्रैश सिचुएशन है कोई नहीं है। फिर उसके बाद मैंने आप लोगों को ये भी बताया कि जो हमारी स्टॉक एक्सचेंज की जो कॉरपोरेशंस हैं वो बहुत अच्छा कर रही है।
مارکیٹ ٹیکنیکلی ویک ضرور ہے, فنڈامنٹلی اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. ہاں, اکانومی کا, روپی ڈالر پیرٹی, پولیٹیکل ایشوز, یہ مسئلے ہیں. اس کے باوجود میں بہت زیادہ آپٹیمسٹک ہوں. یہ بات ساری اس ویڈیو میں موجود ہے. یہ بھی بتایا گیا کہ کچھ اسٹاک یہیں پہ پرفارم کریں گے اور انڈیکس پرفارم نہیں کرے گا. اور آپ چارٹ اٹھا کے دیکھ لیں, اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ تقریباً میرے خیال میں کتنے مہینے, شاید وہ کوئی آلموسٹ 24 سے زائد مہینے ہیں جس میں مارکیٹ جو ہے ایک مخصوص رینج میں 47,000 اور 35,000 کے بیچ میں رہی. اگر آپ اس کا حساب لگائیں تو یہ 10-12 ہزار پوائنٹ بنتے ہیں. یہ مطلب کچھ کم پوائنٹس نہیں ہیں. اس میں کتنی سوئنگز بنی, اور اس سوئنگز کی افادیت کے بارے میں بھی میں آپ کو بتاتا رہا. اب اگر ہم صرف چلیں لانگر ٹرم انویسٹر کے اینگل سے اس کو دیکھیں تو اس 26 ستمبر 2021 کے ویڈیو میں کافی سارے اسٹاکس کا تذکرہ بھی ہوا, سیکٹرز کا ہوا. تو اس میں آپ ذرا دیکھیے کہ وہ ڈاؤن کتنا جاتے ہیں اور اپ کتنا جاتے ہیں. جیسے INIL ہے, وہاں سے 62% نیچے جاتا ہے اور 127% اوپر جاتا ہے. ASTL 62% نیچے جاتا ہے, 44% اوپر جاتا ہے. ISL 52% نیچے جاتا ہے, 78% اوپر جاتا ہے. اسی طرح مغل جتنا نیچے جاتا ہے اتنا اوپر آتا ہے. اب آ جائیں آپ بینکنگ کو دیکھ لیجئے, صرف 24% بینک اسلامی نیچے جاتا ہے اور 114% اوپر جاتا ہے. فیصل بینک 22% نیچے جاتا ہے اور 71% اوپر جاتا ہے. بینک الفلاح 16% نیچے جاتا ہے اور 90% اوپر جاتا ہے. یہ تمام چیزیں اس ویڈیو میں بڑی تفصیل سے بتائی گئی. پھر متواتر آپ کو جس طرح میں نے تھمبنیلز دکھائے اس میں آپ کو انفارم کرنے کی بھی کوشش کی کہ سمجھیں, اس کو عمل کریں, مارکیٹ کے بارے میں آپٹمزم رکھیں. KC 100 کو اگر دیکھیں تو KC 100 2021 کو 20 ستمبر کا جو ہفتہ تھا جو کلوز ہوا 45,073 پہ کلوز ہوتی ہے. وہاں سے 5,000 نیچے جاتی ہے, تقریباً 40,450 کا لو بناتی ہے, یعنی کہ صرف 10% نیچے جاتی ہے. پھر 40,000 سے 67,000 تک مارکیٹ سفر کرتی ہے. تو وہ جو سفر ہے اس کا 65% اوپر جاتی ہے. تو اگر مارکیٹ پہ اگر بلیو نہیں کریں گے, یا مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر وقت ہم اوپر جانے کے لیے بلیو کر لیں, مگر ایٹ لیسٹ جو مارکیٹ کی ٹیکنیکلز اینڈ فنڈامنٹلز ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کریں, اور ریالٹی بیس, گراؤنڈ ریالٹی بیس انالیسس ہو. مطلب ایسے نہیں کہ مارکیٹ 1 لاکھ ہو جائے گی, 80,000 ہو جائے گی, مگر ایٹ لیسٹ ہمیں یہ پتا ہو مارکیٹ باٹم آؤٹ کہاں کر رہی ہے, تو ہم انٹری تو لے سکتے ہیں. اور انٹری اسی وقت لیں گے جب ہم ایگزٹ لے سکیں گے, ورنہ مارکیٹ میں تو جتنا پیسہ ڈالیں گے کم ہے. تو یہ تمام چیزیں میں دیکھ رہا تھا تو میں نے سوچا آپ کے گوش گزر کروں. دیکھیے, اور میں ڈسکرپشن میں اس ویڈیو کا لنک بھی دوں گا تاکہ آپ لوگ اس ویڈیو کو بھی سنیں اور سمجھیں کہ آپ کو کتنے دفعہ بتایا گیا, اور آپ کو اس کے بعد بھی اگر آپ نے اس پہ بلیو نہیں کیا, چاہے آپ لانگ ٹرم ٹریڈر ہو, چاہے آپ سوئنگ اور میڈیم ٹرم ٹریڈر ہو, چاہے آپ شارٹ ٹرم ٹریڈر ہو, ان تمام انویسٹرز کو ہم نے بینیفٹ کرنے کی کوشش کی. یہ آخری سلائیڈ آپ کے سامنے ہماری سروسز کی ہے. ہم اس میں ڈیلی سٹاکس دیتے ہیں ٹریڈنگ کے لیے مارکیٹ میں, ڈیفرنٹ ٹائپ کے, سوئنگ, میڈیم ٹرم, لانگ ٹرم, انٹرا ڈے, ہر قسم کی ٹریڈنگ کے سٹاکس آپ کو الگ الگ دیتے ہیں. پھر انڈیکس کال دیتے ہیں, پھر دوران سیشن آپ کو مڈ ڈے اپڈیٹ دیتے ہیں, ہم آپ کو پورٹ فولیو بنا کے دیتے ہیں, کنسلٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں, اور آپ کی ہولڈنگ پر بھی سپورٹ دیتے ہیں کہ اگر جو مال پڑا ہے اس پہ کیا کیا جا سکتا ہے. اور بالکل اسی طرح کی سروسز جو ہے وہ پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج اور انٹرنیشنل مارکیٹ کے لیے دی جاتی ہیں. اگر آپ PMEX میں کام کرتے ہوں یا فورن مارکیٹ میں کام کرتے ہوں, کموڈیٹیز, فوریکس یا انڈیسز. اس کے بعد پھر ہماری جو ایجوکیشنل سروسز ہیں اس میں ٹریننگ پروگرامز ہیں جو اسٹریٹجیز پر ہوتی ہے اور مختلف موضوعات پر ہوتی ہے, سینٹیمنٹل انالیسس پر ہوتی ہے, ٹریڈنگ ٹیکنیکس پر ہوتی ہے. اس کے لیے ہم زوم سیشنز کرتے ہیں, مختلف شہروں میں لائیو سیشن کرتے ہیں,
آن لائن سپورٹ دیتے ہیں, بروکریج پرووائڈ کرتے ہیں, اگر آپ کو اکاؤنٹ کھولنا ہے, کنسلٹیشن, کورسز, یہ تمام سروسز آپ کو دیتے ہیں. اگر آپ کو ان تمام چیزوں سے مستفید ہونا ہے تو بہت آسان ہے, ہمارا نمبر آپ کے پاس موجود ہے 923456190439. ایک بار پھر 923456190439. آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پہ 26 ستمبر 2021 کی ویڈیو ضرور دیکھیں. انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ کس وقت کس طریقے سے مارکیٹ کو کیسے دیکھنا ہے اور کیا عمل درآمد کرنا ہے. بہت شکریہ.